حضرت سیدنا داتا صاحب مد زندہ العالی کے قدموں میں ایک مرتبہ پھر حاضر کی سعادت حاصل. الحمدللہ حضرت داتا صاحب کی چوکھٹ کو ایک مرتبہ پھر چومنا نصیب ہوا اور حضرت داتا صاحب کی بارگاہ پر آ کر ایک مرتبہ پھر چولیوں کو بھرنا نصیب ہوا. یہ ہم سب کی سعادت ہے کہ ہم سب کو آج حضرت دادا صاحب کی چوکٹ پر حاضری کی سعادت ملی. میرے شیخ کامل تشریف فرما ہے حضرت قبلہ طاہر رضا بخاری صاحب کو اور پوری ٹیم کو دادا صاحب کے بدار کی جتنی مبارکباد کی دی جائے اور جتنی ان کے انتظامات پر ان کی تعریف اور ان کو مبارک دی جائے وہ کم ہے. اللہ کریم ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. قبلہ اقبال چشتی صاحب، قبلہ رمضان سعدی صاحب، خوبصورت شخصیات تشریف فرما ہے. اللہ کریم ہم سب کی یہاں پر حاضری قبول فرمائے. وہاں سے یہاں تک آتے خطاب کرنے کا جذبہ بے شک چند منٹوں میں حاضری لگانی ہے زیادہ بڑھ گیا کیونکہ مجھے الحمدللہ اپنے عقیدے پر بھی زیادہ یقین ہوا اور خوشی یہ ہوئی کہ آپ کو بھی میرا عقیدہ پتہ ہے کہ میرے وہاں سے یہاں تک آنے پہ لبیک یا رسول اللہ اور تاجدار ختم نبوت. الحمدللہ جس انداز میں بھی جس نے لگایا میرا عقیدہ الحمدللہ واضح ہوا کہ نام آنے کی دیر تھی مدعو کی زبان پہ لبیک یا رسول اللہ. الحمدللہ میری دو بہت بڑی سعادتیں آج. ایک بہت بڑی سعادت یہ کہ حضرت سیدنا داتا صاحب کی بارگاہ میں حاضری ہوئی اور ایک بہت بڑی سعادت یہ کہ دو سے تین منٹ میں میں نے آج جس عنوان پہ حاضری لگانی ہے وہ سیدہ کائنات کا نام ہے. سیدہ کائنات کا نام ہی ایسا ہے، سیدہ کائنات کا وسیلہ ہے ہی ایسا. نہ اللہ سیدہ کائنات کا وسیلہ ٹالتا ہے، حضور کی بارگاہ میں بھی سیدہ کائنات کا نام آنے کی دیر ہے سائز کی جھولی بھر جاتی ہے. اور یہ تو ہے ہی سیدہ کائنات کے شہزادے کی بارگاہ. اللہ اکبر، لقب ہی کیا ہے سیدہ کائنات، تمام کائنات کی عورتوں کی سردار، جو گزر گئی ان کی بھی سردار کا نام فاطمہ ہے اور قیامت تک جتنی عورتیں آنی ہیں. جزاک اللہ، حضرت نے وقت میں توصیف فرمائی، اللہ کریم حضرت کی عزتوں میں اضافہ فرمائے. اور ویسے بھی اقبال چشتی صاحب اس شخصیت کا نام ہے، میری اور ان کی محبت کی بنیاد اہل بیت اطہار کی محبت ہے، اہل بیت اطہار کی محبت ہے. کیا نام ہے سیدہ کائنات کا، پھر نام سے آغاز کرتے ہیں، فاطمہ. کیا خوبصورت نام ہے فاطمہ، اس کا معنی نجات ہے، اس کا معنی نجات ہے. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا فاطمہ بھی ہاں، میں نے اس کا نام فاطمہ اس لیے رکھا ہے یہ خود بھی دوزخ سے آزاد ہے، یہ خود بھی دوزخ سے نجات پائی ہوئی ہے اور جو اس سے محبت کرے گا اللہ اس کو بھی جہنم سے نجات دے گا. اگر جاننا چاہتے ہو اہل بیت کی محبت کا ثمر کیا ہے، اگر جاننا چاہتے ہو سیدہ کائنات سے محبت کرنے کا ثمر کیا ہے تو وہ مصطفیٰ نے فرمایا ہے جو فاطمہ سے محبت کرے گا اللہ اس کو جہنم سے نجات عطا فرما دے گا، اللہ اس کو جہنم سے نجات عطا فرما دے گا. آپ کے بہت سے القاب ہیں لیکن آپ کو یہ لقب حضور علیہ السلام سے ملا ہے سیدہ کائنات. جتنی عورتیں کائنات میں آئی ہیں سب کی سردار کا نام فاطمہ ہے، سب کی سردار کا نام فاطمہ ہے، سیدہ کائنات. اللہ اکبر، یہ کیسے نہ ہو سیدہ کائنات، یہ کیسے نہ ہو سب سے افضل. حضرت سیدہ کائنات کو تین قسمتیں ایسی حاصل ہیں جو کسی اور کو حاصل نہیں ہیں. حضرت مریم سلام علیہا کو ایک نسبت حاصل تھی کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ تھی، اور حضرت سیدہ کائنات کو تین نسبتیں ایسی حاصل ہیں جس میں آپ اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی. ایک نسبت یہ ہے کہ آپ شہزادی ہیں تو انبیاء کے امام کی شہزادی ہیں، امام الانبیاء کی شہزادی ہیں. آپ زوجہ ہیں تو بالا کائنات کی زوجہ ہے، امام الاولیاء کی زوجہ ہے. آپ والدہ
والدہ ہے تو حضرت حسنین کریمین کی والدہ ہے، امام الشہداء کی والدہ ہے، اللہ اکبر، بیٹی ایسی ہے کہ رسالت اس پہ ناز کرتی ہے، بیوی ایسی ہے کہ علی کی ولایت اس پہ ناز کرتی ہے، اور ماں ایسی ہے کہ حسنین کی شہادت اس پہ ناز کرتی ہے۔ کیا بات ہے سیدہ کائنات کی، اور سیدہ سے افضل کون ہو سکتا ہے عورتوں میں؟ حضور نے سیدہ کائنات ہے، تمام عورتوں کی سردار ہے، یہ تو عورتوں کی سردار کی بات آئی۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا فاطمہ تو بدر تو منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے گا، میں اپنی بات کرتے گھبراؤں گا نہیں، ایک بات یاد رکھیے گا، فضیلت کی ساری ترتیب حضور کی چوکٹ، حضور کی دہلیز سے شروع ہوتی ہے، حضور کی دہلیز سے فضیلت کی ساری ترتیب شروع ہوتی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر کو جو مقام ملا دہلیز مصطفیٰ سے ملا، جس صحابی کو جو مقام ملا دہلیز مصطفیٰ سے ملا، یہ ساری ترتیب جس کی دہلیز سے شروع ہوتی ہے، فاطمہ اس کا جگر کے ٹکڑے کا نام ہے، فاطمہ اس کا جگر کے ٹکڑے کا نام ہے۔ حضور نے فرمایا فاطمہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے۔ عبد الرحمان سہیلی کہتے ہیں بس بات ختم ہو گئی، جب بھی فضیلت کی ترتیب بیان کرو فاطمہ کو حضور سے الگ نہ سمجھو، فاطمہ تو حضور کے عزائے بدل میں شامل ہے، حضور کے عزائے بدل میں شامل ہے۔ میں کیا بتاؤں تمہیں شان فاطمہ تو زہرا کی، پتہ ہے نا ابو بکر صدیق جن کے نوکر کا نام ہے فاطمہ ان کی بیٹی کا نام ہے، حضرت عمر فاروق جن کے نوکر کا نام ہے فاطمہ ان کی شہزادی کا نام ہے، جن کی تحریر کو چومنے والے، جن کو ایک نظر دیکھ کے صحابی بن جانے والے، جن کو ایک نظر دیکھ کے لوگ صحابی بنتے ہیں، ان کی شہزادی کا نام سیدہ فاطمہ، ان کی شہزادی کا نام سیدہ فاطمہ ہے۔ اللہ اکبر، فاطمہ تو بدر تو منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، یہ فرمان ہے میرے مصطفیٰ کا، یہ فرمان ہے میرے مصطفیٰ کا۔ یہ بات تو آپ کا علم ہے کہ وہ زمین کا ٹکڑا جو اس وقت حضور علیہ السلام کے جسم مبارک سے بس ہو رہا ہے، جو حضور علیہ السلام کی قبر انور کا ٹکڑا ہے، جو اس وقت حضور علیہ السلام کے جسم مبارک سے بس ہو رہا ہے، وہ زمین کا ٹکڑا جو اس وقت میرے نبی کے جسم مبارک کے ساتھ لگا ہے، اس کا مقام یہ ہے کہ وہ عرش افضل ہے، وہ عرش افضل ہے۔ جو زمین کا ٹکڑا میرے نبی کے بدن سے لگ جائے وہ عرش افضل ہو جائے، تو جس کو میرے نبی اپنے جگر کا ٹکڑا کہے اس کا عالم کیا ہوگا، جس کو میرے نبی نے اپنے جگر کا ٹکڑا کہا اس کا عالم کیا ہوگا، اس کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ اکبر، امام حاکم نے نقل کیا حضرت سیدنا عمر فاروق فرماتے ہیں سیدہ کائنات کی شان بیان کرتے ہوئے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم حضور سے کلام کرتے، حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے کہ وہ امی یا رسول اللہ، جو صحابی حضور سے کلام کرتا عرض کرتا فدا کبھی وہ امی یا رسول اللہ، جو حضور کا غلام حضور سے کلام کرتا عرض کرتا فدا کبھی وہ امی یا رسول اللہ، اور حضور جب سیدہ کائنات سے کلام فرماتے فرماتے فدا کہ ابھی وہ امی یا فاطمہ، ہر کوئی حضور سے بات کرنے سے پہلے اپنے ماں باپ حضور پہ قربان کرتا، اور حضور علیہ السلام سیدہ سے بات کرنے سے پہلے فرماتے سیدہ میری ماں بھی تجھ پہ قربان ہو، میرا سیدہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مقام ہے سیدہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم۔ اکبر، کیا مقام ہے سیدہ کائنات کا، کیا بلند رتبہ ہے سیدہ کائنات کا۔ اللہ کریم نے حضور کی شہزادی کو کیا اونچا مقام عطا فرمایا۔ میں نے ایک دفعہ پڑھا کہ علامہ اقبال نے اپنے استاد میر حسن کا نام شمس العلماء کے لقب پر یہ پیش کیا، تو کمیٹی نے کہا کہ ان کی کوئی تصنیف لے کے آؤ، ان کی کوئی تصنیف لے کے آؤ جسے دیکھ کے ہم یہ فیصلہ کریں کہ کیا وہ اس لقب کے لائق ہیں بھی یا نہیں ہیں۔ تو علامہ اقبال کا جواب یہ تھا کہ میرے ہوتے تمہیں ان کی کسی اور تصنیف کی کیا ضرورت ہے، میرے ہوتے ان کے علم کی تمہیں کسی اور دلیل کی کیا ضرورت ہے۔ میں نے کہا اگر کچھ عرصہ پڑھنے کے بعد علامہ اقبال اپنے استاد کے بارے میں یہ
یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرے ہوتے تمہیں ان کی کسی اور تصنیف کی کیا ضرورت ہے؟ تو جس کو حضور نے خدا کو ملنی کہا میرا دھیان سجدہ کائنات کو مار کر گیا، حضور علیہ السلام نے سجدہ کائنات کا وہ رتبہ عطا فرما دیا، جس نے سجدہ کائنات کا دامن تھاما اس کو حضور کا دامن سے وابستگی مل گئی، حضور کا دامن سے وابستگی مل گئی. اور اس میں اگر دیکھیں بخاری میں موجود ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے عادات و اطوار میں، نشست و برخاست میں، سیرت و کردار میں سیدہ فاطمہ سے بڑھ کے حضور کا مشابہ کسی اور کو نہیں دیکھا. سیدہ اٹھتی تو ایسے اٹھتی جیسے حضور اٹھتے، سیدہ بیٹھتی تو ایسے بیٹھتی جیسے حضور بیٹھتے، سیدہ چلتی تو لگتا حضور چل رہے ہیں، سیدہ گفتگو فرماتی تو لگتا حضور بول رہے ہیں، سیدہ کا چہرے میں حضور کا چہرہ نظر آتا، سیدہ کا کردار میں حضور کا کردار نظر آتا، سیدہ کی گفتار میں حضور علیہ السلام کی گفتار نظر آتی، سیدہ کائنات کی گفتار میں حضور علیہ السلام کی گفتار نظر آتی. یاد رکھیے گا اللہ نے جس کو نوازنا چاہا جس کو نوازنا چاہا. آپ نے دیکھا ہوگا میں نے تو کئی بار آزمایا بھی ہے، اکثر زبانیں ایسی ہیں جو نعرے لگاتے تھکتی نہیں ہے، باتیں کرتے تھکتی نہیں ہے. سیدہ کائنات کا نام آئے تو زبانوں پہ تالے لگ جاتے ہیں، سیدہ کائنات کا نام آئے تو رنگ بدل جاتے ہیں. یہ سیدہ کائنات کا نام اور سیدہ کی محبت ہر شخص کا حصہ نہیں ہے. اللہ جس کو نوازنا چاہتا ہے اس کو سیدہ کی محبت دے دیتا ہے، اور جس کا بیڑا غرق ہوتا ہے اس سے اہل محبت کی محبت فرمایا ہے کہ فاطمہ کی رضا حضور نے سیدہ کائنات کو مخاطب فرمایا. حضرت علی اس کے راوی ہیں کہ فاطمہ تیرا غصہ جو ہے تجھ سے ناراض کرنا اللہ کو ناراض کرنا ہے، اور تجھے راضی کر لینا اللہ کو راضی کر لینا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا جیسے اللہ نے فرمایا نا جس نے میرے حبیب کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا، ویسے ہی میرے مصطفیٰ نے فرمایا ہے جس نے فاطمہ کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا، اور جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. ہم نے دیکھا ہے اہل بیت کے محب کا کبھی سر نیچا نہیں ہوتا، اہل بیت سے محبت کرنے والا کبھی کسی میدان میں گرتا نہیں ہے، اہل بیت کا ناکر کبھی شکست نہیں کھاتا. اور ہم نے اہل بیت کے منکروں کو بھی دیکھا ہے، زبان پہ بھی کوئی لگام نہیں ہے، عقیدوں پہ بھی کوئی لگام نہیں ہے، مزاج میں بھی کوئی ٹھہراؤ نہیں ہے. یہ اہل بیت کی محبت ہے جو دنیا میں بھی عزت سے رکھتی ہے اور قبر میں بھی عزت سے رکھے گی اور قیامت کے دن جنت میں لے کے جائے گی. بس آخری منٹ ہے، میں نے اپنی بات کو ختم کرنا ہے، میں نے اپنی بات کو اس منٹ پہ ختم کرنا ہے. اور میں چاہتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں، مجھے نہیں پتا کہ اس وقت اس بات کا ماحول ہے کہ نہیں ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ آخر میں میں سیدہ کائنات کی منقبت کا ایک شعر پڑھوں. حضرت فرما رہے ہیں دو شعر، حضرت فرما رہے ہیں میں نے مائک کو چھوڑ دینا ہے، دعا فرمائی اللہ میری حاضری قبول فرمائے. اللہ کریم آپ کی جتنی جی میں خصوص طاہر رضا بخاری صاحب، اللہ کریم ان کو مزید عزت عطا فرمائے اور مزید خدمت کی توفیق عطا فرمائے، مزید خدمت کی توفیق عطا فرمائے. آ کے اپ ڈاؤن کر کے چیخے مار کے چلے جانا تو بہت آسان ہوتا ہے، لیکن اتنی مستقل مزاجی سے اولیاء خدمت کرنا یہ اس کو ملتی ہے جس کا یہ خود انتخاب فرماتے ہیں، جس کا یہ خود انتخاب فرماتے ہیں. اللہ پاکستان پر ہمیشہ خیر فرمائے، اللہ کریم ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، اور اس کی حفاظت کرنے والوں اور اس کی سرحدوں پہ پہرا دینے والوں کی بھی اللہ کریم حفاظت فرمائے. آخر میں آپ سب نے میرے ساتھ ملنا ہے، حضور سیدہ کائنات کا وسیلہ حضور کو راضی کرنے کے لیے بہترین وسیلہ ہے، اور حضور سیدہ کائنات کی بارگاہ میں آپ نے سیدنا داتا علی ہجویری کا وسیلہ بنانا ہے. ہاتھوں کو اٹھا لو، سیدہ کے وسیلہ سیدہ کے شہزادے کے دربار میں حاضر ہے، یہ ایسا ہی ہے جیسے ہم سیدہ کے دروازے میں بیٹھے ہیں. ہاتھوں کو پھیلا لو، رقص کرو. Yeah.
جس کا یہ عقیدہ ہے ہاتھوں کو اٹھا کر کہے تیرے باغ آہ شاہوں کے شہنیا زہرا کہ تیرے باغ آہ شاہوں کے شہنیا. آخری شعر جس پہ دل نہیں چھوڑ دینا ہے, قبلہ طاہر رضا بخاری صاحب, قبلہ سیالمی صاحب, میں یہ کہتا ہوں جو لوگ کہتے ہیں سجدہ سے اتنی عقیدت کرتے ہو, ہم کہتے ہیں تمہیں تو کچھ پتہ نہیں, آؤ ہم بتاتے ہیں ہماری سجدہ سے کیا عقیدت ہے. یہ شعر آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے جس کا دل کرے گا. میری سجدہ گاہ ہے آہ